سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ ڈومیسٹک سیزن کے لیے میچ فیس سمیت دیگر مراعات کا اعلان کر دیا گیا۔ ویڈیو کی تفصیل کی طرف بڑھنے سے پہلے حسب روایت تمام دوستوں سے بس ایک ہی درخواست کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں اور اگر ہو سکے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ پی سی بی نے ڈومیسٹک سیزن کے لیے انعامی رقم اور میچ فیس سمیت دیگر مراعات کا اعلان کر دیا ہے۔ بورڈ حکام کا دعویٰ ہے کہ سیزن میں ایک کھلاڑی کو سالانہ 20 لاکھ روپے کی آمدن ہوگی۔ قائد اعظم ٹرافی کی انعامی رقم میں 233% اضافہ کر دیا گیا۔ قائد اعظم ٹرافی کی فاتح ٹیم کو 1 کروڑ روپے کی انعامی رقم دی جائے گی۔ پاکستان کپ کی انعامی رقم میں 125% اضافہ کر دیا گیا ہے۔ قومی ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ کی انعامی رقم میں 100% اضافہ کیا گیا ہے۔ ڈومیسٹک سینٹرل کانٹریکٹ یافتہ کھلاڑی سالانہ 6 لاکھ تنخواہ وصول کرے گا۔ قائد اعظم ٹرافی کی میچ فیس 50 سے بڑھا کر 75,000 روپے مقرر کر دی گئی ہے۔ پاکستان کپ کی میچ فیس 40,000 روپے مقرر کر دی گئی ہے۔ قومی ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ کی میچ فیس 40,000 مقرر کی گئی ہے۔ نان فرسٹ کلاس میچز کی میچ فیس 8 سے بڑھا کر 30,000 روپے کی گئی ہے۔ سیکنڈ 11 کے 1 روزہ اور ٹی ٹوینٹی ٹورنامنٹ میں بھی کھلاڑیوں کو میچ فیس ملے گی۔ 3 روزہ کرکٹ میں انڈر 19 کھلاڑیوں کی میچ فیس 4 سے بڑھا کر 10,000 رکھی گئی ہے۔ 1 روزہ کرکٹ میں انڈر 19 کھلاڑیوں کی میچ فیس سے 2 سے بڑھا کر 5,000 مقرر کر دی گئی ہے۔ ڈومیسٹک سیزن کے دوران کھلاڑی 3 اور 4 اسٹار ہوٹل میں رہائش اختیار کرے گی۔ بین الصوبائی سفر کے لیے کھلاڑی ہوائی جہاز کا استعمال کرے گی۔ چیف ایگزیکٹو وسیم خان کا موقف ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا نیا ڈومیسٹک اسٹرکچر کھلاڑیوں کا معیار زندگی بہتر کرے گا۔ کھلاڑیوں کو طویل عرصہ ان کے جائز حق سے محروم رکھنا افسوسناک تھا۔ تو دوستو یہ تھی ڈومیسٹک سیزن میں کھلاڑیوں کو دی گئی مراعات کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرے، بری لگی ہو تو ڈس لائک کرے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبائیے۔ ملتا ہے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔